बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान एहसन रज़ा। नाज़रीन, फॉरेन फंडिंग केस और सिक्योरिटी कमेटी की रिपोर्ट जो है हुक्मरान जमात के लिए क्या मुश्किलात पैदा कर सकती है, क्योंकि ट्विटर पर लफ्ज़ी गोलाबारी तो जारी है। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कहते हैं कि मैं दो बड़ी जमातों यानी नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर बनने वाली रिपोर्ट का भी मुंतज़िर हूँ। और साथ ही साथ मरीम नवाज साहिबा भी कहती हैं कि बड़ी धोज़ के साथ और ताकत के ज़रिए से रोका गया, 7 साल लगाए गए, लेकिन 7 साल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को अभी आए हुए नहीं हुए। और सिक्योरिटी कमेटी की रिपोर्ट में भी बताया जा रहा है कि बहुत से मामलात को खुफिया रखा गया इलेक्शन कमीशन से। तो इलेक्शन कमीशन का क्या लाहे अमल होता है इस फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से, और फॉरेन फंडिंग केस के क्या मुमकिन असरात होते हैं पाकिस्तानी सियासत के ऊपर। और साथ ही साथ बात करेंगे सिंध के अंदर जमात इस्लामी का धरना जो है वो 8वें रोज में जारी जा चुका है, और जमात इस्लामी धरना दिए हुए है बल्दियाती एक्ट के खिलाफ। और बारहा कहा जा रहा है कि यह आइन के साथ मुतसादिम है और हम इस एक्ट के खिलाफ धरना देंगे। और इस धरने के दायरे कार को सूबे के दीगर शहरों तक फैलाने की बात भी की जा रही है। कितना कारगर साबित होगा, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से यह कहा जा रहा है कि यह अक्सरियत का फैसला है, इसे मानना जरूरी है। और दीगर स्टेक होल्डर्स कहां खड़े हुए हैं, वो बातें तो करते हैं, MQM बात कर रही है, PSP बात कर रही है, लेकिन एहतजाजी मैदान में हमें नजर नहीं आ रही। साथ ही आज के प्रोग्राम में हेल्थ सेक्टर के हवाले से भी बात करेंगे कि हेल्थ सेक्टर पाकिस्तान में सेहत की पॉलिसी क्या है और हमारा पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर किस तरीके से काम कर रहा है, डॉक्टरों की तरबियत किस तरीके से हो रही है, और सेहत आमा के जो मसाइल दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं इनको किस तरीके से काबू पाया जाए इन पर, और एक मुतवाजन पॉलिसी और लॉन्ग टर्म पॉलिसी तरतीब जाए, इसके ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से बात कर लेते हैं। तो फॉरेन फंडिंग केस के क्या असरात पड़ने वाले हैं हुक्मरान जमात की सियासत पर, और हुक्मरान जमात के लिए क्या मुश्किलात पैदा कर सकता है ये फॉरेन फंडिंग केस। जनाब अतर काज़मी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अतर काज़मी साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। अतर काज़मी साहब, फॉरेन फंडिंग केस की एक मरतबा फिर गूंज, और सिक्योरिटी कमेटी की जो रिपोर्ट है वो भी आ चुकी है। हुक्मरान जमात के लिए क्या मुश्किलात देख रहे हैं, कितनी मुश्किलात पैदा कर सकती है ये सिक्योरिटी कमेटी की रिपोर्ट? देखिए, जहां तक इस कमेटी की रिपोर्ट का ताल्लुक है, अगर हम पीछे केस के ऊपर जाएं तो जो पूरा केस ये था कि ममनुआ फंडिंग का जिक्र था। कोई अब ऐसे फंड सामने आए हैं जिनके हवाले से कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, लेकिन वो जो ममनुआ फंडिंग की बात होती थी कि किसी ममनुआ सोर्स से कोई फंडिंग आई है, वो उस तरह की कोई चीज भी इसमें सामने नहीं आई। तो मेरा नहीं ख्याल कि इससे तहरीके इंसाफ को कोई बड़े पैमाने के ऊपर कोई उसके लिए मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। लेकिन ऑब्वियसली केस का फैसला इलेक्शन कमीशन ने करना है। जब उसके सामने सारी चीजें आएंगी, जब वो कमेटी की रिपोर्ट देखेंगे और फिर उसके बाद वो अपना फैसला सुनाएंगे। तो मुझे जहां तक उनकी ये ताल्लुक है कि किस तरीके से वो फंड्स इकट्ठे करते हैं, तो मेरे ख्याल में कि PTI पाकिस्तान की एक वाहिद सियासी जमात है जिसने मुनज़्ज़म अंदाज में पार्टी की फंडिंग की उन बुनियादों के ऊपर जिस तरह बैन अल-क़वामी सतह के ऊपर होता है, मगरबी मौशरों में होता है। और यही वजह है कि पिलडेट जैसा जो इदारा है उसके सदर जो है अहमद महबूब बिलाल साहब, उन्होंने भी कल कहा कि दूसरी जमातों को भी PTI से सीखना चाहिए कि किस तरह आम बंदे को सियासी अमल में उसकी शमूलियत की जाए और उससे फंडिंग करवाई जाए, कि ना कि बड़े बड़े लोगों से, टाइकून से और कब्जा माफिया से फंडिंग करवाई जाए। अच्छा अतर काज़मी साहब, ट्विटर पर लफ्जी गोलाबारी जारी है, और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट नज़र आते हैं, जैसा आपने भी फरमाया कि कोई इतनी ज़्यादा मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ सकता। तो फंडिंग की पड़ताल का खैर मकदम भी किया वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने, और उन्होंने कहा कि जो बड़ी जमातें हैं उनका इशारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग की तरफ था। उन्होंने कहा कि उनकी फंडिंग भी होनी चाहिए इलेक्शन कमीशन की जानिब से, मैं इसका मुंतज़िर भी हूँ। और इसी के जवाब में मरीम नवाज साहिबा ने भी एक ट्विटर दागा, और उन्होंने कहा कि धौंस और ताकत के ज़रिए से रोका गया और इस्तेमाल किया गया, इलेक्शन कमीशन को काम करने नहीं दिया गया, 7 साल से ये काम कर रहे हैं। सर, मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि इतना डिले क्यों है, और 7 साल की मरीम नवाज साहिबा ने भी बात की है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तो अभी साल भी नहीं हुए हुकूमत में आए हुए। जी, यही बात है। देखिए, अगर स्क्रूटनी हो रही है इस वक्त हुक्मरान जमात की, तो मेरे ख्याल में उसमें कोई ऐसा मुज़ायका नहीं है, होनी चाहिए। जो लोग भी सियासी अमल का हिस्सा होते हैं, हुकूमतें बनाते हैं, उनके ऊपर इस तरह की आंखें होनी चाहिए कि जो उनके ऊपर नजर रखें और देखें कि कहाँ से फंड्स आ रहे हैं। लेकिन बात वही है कि जो दीगर जमातें, अगर आप उनका फंडिंग मॉडल देखें, आज तक इलेक्शन कमीशन वहां पे तो हमें उस तरह मुतहरिक नजर नहीं आया। आप किसी भी बाशऊर शख्स से पूछ लें पाकिस्तान के अंदर, किसी भी शहर के अंदर, जो कब्जा माफिया होगा, जो बदनामे जमाना लोग होंगे, जो क्रिमिनल माइंडेड लोग होंगे, अमीर अमीर,
وہ सब किसी ना किसी सियासी जमात का हिस्सा होंगे। मैं ये किसी एक सियासी जमात का नाम नहीं ले रहा, वो किसी ना किसी सियासी जमात का हिस्सा होंगे। उसकी क्या वजह है? उसकी वजह ये है कि वो लोग इन सियासी जमातों को फंडिंग करते हैं, वो लोग इन सियासी जमातों को पैसे देते हैं, और यही वजह है कि फिर जब जमीन वागुजार करवाती है हुकूमत, कहीं पे पेट्रोल पंप खाली करवाती है या कोई पैलेस गिरवाती है, तो पता चलता है कि ये किसी एमएनए का है, किसी एमपीए का है। तो वो मरियम नवाज साहिबा जो इमरान खान साहब से आज सवाल पूछ रही हैं और पीटीआई से सवाल पूछ रही हैं, पहले तो वो ये बताए ना कि 90 की दिहाई से और 80 की दिहाई से उनकी जमात की फंडिंग किस तरह होती रही। पर मसला ये है कि उनका म्यार ऐसा है कि साकिब निसार की ऑडियो आए तो वो कहती हैं कि जी कमीशन बना दिए जाएं, अदालती सजाएं खत्म कर दी जाएं, मुकदमात खत्म कर दिए जाएं। अपनी जब कोई ऑडियो सामने आ जाए जिसमें मेरे और आप जैसे सहाफी भाइयों की तारीफें हो रही हो, तो उसके ऊपर ये कहती हैं कि पूरी कौम मुझसे माफी मांगे कि मेरी ऑडियो क्यों आप लोगों ने रिकॉर्ड कर ली। तो उनकी तो आप बात ही ना करें, उनके म्यार ही अपने। सही। अतर काज़मी साहब, ये भी कहा जा रहा है, ज़राए के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि 31 करोड़ से ज़ायद की रकम छुपाई गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से और उसे खुफिया रखा गया इलेक्शन कमीशन की जानिब से। जबकि इलेक्शन कमीशन एक्ट 2017 की बात करें, सेक्शन 204 के तहत गैर मुल्की इदारे, शख्सियत या किसी भी सियासी जमात की तरफ से फंडिंग नहीं ली जा सकती, और अगर छुपाया जाए तो उसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन जो है कार्रवाई कर सकता है। अगर ये सामने आता है, क्योंकि अभी रिपोर्ट जो है वो मंजर आम नहीं हुई, लेकिन कहा जा रहा है कि 31 करोड़ के जो है इससे ज्यादा की रकम खुफिया रखी गई, तो क्या लाहे अमल होगा इलेक्शन कमीशन का? क्या तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी भी लग सकती है इसके बाद? देखिए, इसमें ऑब्वियसली अब इलेक्शन कमीशन सारी चीजों को सामने देख के जो भी कानूनी नुकात है उनके मुताबिक फैसला करेगा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई ऐसी चीज है। इसलिए कि यहाँ पे समझने की चीज ये है कि कुछ फंड्स ऐसे हैं जिनके हवाले से उस रिपोर्ट में कहा गया कि मालूम नहीं कि वो कहाँ से आए, लेकिन पीटीआई का मौकिफ ये है कि एक ट्रांजैक्शन ऐसी है 16 करोड़ की गालबन कि जो 2 दफा कोर्ट हुई हुई है। उसके अलावा कुछ चीजें हैं, कुछ रिकॉर्ड ऐसा है जिसको नजर में नहीं लाया गया या जिसके ऊपर उन्होंने गौर नहीं किया। तो उस जमात का तो ये ताल्लुक है। कल मेरी ये कानूनदान से बात हो रही थी, वो ये कह रहे थे कि बैरूने मुल्क जो लोग हैं, जो पाकिस्तानी हैं, ओवरसीज सिटीजन हैं, वो किसी के ऊपर कोई पाबंदी नहीं है कि वो किसी जमात की फंडिंग ना कर सके। आप बिल्कुल फंडिंग ले सकते हैं, लेकिन हाँ, किसी बैरूनी एजेंसी से, किसी बैरूनी हुकूमत से जो फंडिंग है वो मसला होता है। तो उस तरह की कोई चीज भी इसमें सामने नहीं आई, तो मुझे नहीं लगता कि इस हवाले से इतना एक्सट्रीम कदम उठाएगा इलेक्शन कमीशन। ऑल्दो के इलेक्शन कमीशन की फुर्तियां देखने वाली होती हैं जब पीटीआई का मसला होता है, चाहे वो डस्का में हो या किसी और जगह में हो, लेकिन यहाँ पे वो ऑब्वियसली सामने उन्होंने शवाहिद को देख के ही फैसला करना है। तो इतना एक्सट्रीम फैसला मुझे नहीं लगता कि पीटीआई के ऊपर पाबंदी लग जाए। लेकिन सर ये भी फरमाइएगा कि बार बार फिर तहरीक इंसाफ की जानिब से इस रिपोर्ट को पब्लिक ना करने की क्यों बात की जा रही है? क्योंकि उनके जानिब से ये बार बार कहा जाता है कि दोनों जमातों की भी सिक्योरिटी की रिपोर्ट हो, सिक्योरिटी कमेटी बैठे, फिर रिपोर्ट तैयार हो, और फिर उस रिपोर्ट के साथ वो मंजर आम पर आनी चाहिए तमाम चीजें, और उनकी रिपोर्ट जो बिल्कुल तैयार है वो भी उसके साथ ही आनी चाहिए। क्या वो इस इंतजार में है कि उन्हें थोड़ा सा वक्त मिल जाए मजीद? ये तासुर क्रिएट हो रहा है। हो सकता है, आपको पता है सियासी जमातों के जो भी फैसले होते हैं उसमें सियासत तो जरूर होती है। चाहे इस मसले में पीटीआई सियासत तो करेगी, हर सियासी जमात सियासत करती है। मैं ये नहीं कहता कि उनका हर मौकिफ बिल्कुल कोई प्रिंसिपल्ड मौकिफ है और हर बात उनकी बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन जहां तक उनका ये कहना है कि दीगर जो जमातें हैं, क्या हमें नहीं पता कि यहाँ पे एमएनए के टिकट के लिए कितने पैसे देने पड़ते हैं, एमपीए के टिकट के लिए किस तरह पैसे देने पड़ते हैं, और आप नहीं दिखाया, आप जैसे दोस्तों ने दिखाया, हमारे सहाफी भाइयों ने इसी मीडिया के ऊपर दिखाया कि सेनेट के इंतखाबात से पहले किस तरह करोड़ों रुपए बांटे जा रहे थे, उनकी वीडियोस चली। उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने क्या किया? कुछ भी नहीं किया। तो वो जो जमातें जो पूरे सिस्टम को करप्ट करती रही हैं, जो पूरे सिस्टम का मिसयूज करती रही हैं, तो वो बहुत बड़ी स्टेक होल्डर हैं। आपने भी कहा कि पीटीआई तो अभी 2 साल पहले हुकूमत में आई है, जो 13 साल से सिंध में हुकूमत में, जो 30 साल से पूरे पाकिस्तान के अंदर हुकूमतें करते रहे, क्या उन जमातों की स्क्रूटनी नहीं होनी चाहिए? तो यहाँ पे ये चीज थोड़ी सी जो है ना वो समझने की है, और वो इसी वजह से पीटीआई का गालबन ये मौकिफ हो सकता है कि आप हमारी रिपोर्ट भी दिखाएं और उनकी रिपोर्ट भी सामने लेके आए। वैसे ये रिपोर्ट तो वैसे ही अब पब्लिक हो गई है, मैंने खुद भी पढ़ी है ये रिपोर्ट, आपने भी पढ़ी होगी, मीडिया में रिलीज हो चुकी है, तो इसको छुपाने का फायदा कोई नहीं। अब मसला ये है कि दूसरी जमातों के हवाले से भी जो रिपोर्ट्स हैं वो भी मंजर आम पे आए और उनकी भी स्क्रूटनी हो।
अच्छा अतर काज़मी साहब, ये भी फरमाइएगा कि ये भी कहा जा रहा है, इसमें कितना वजन है इस बात में कि वफाकी वज़रा जो हैं वो वज़ीर आज़म साहब को ज़मीनी हक़ाइक़ से बेखबर रखते हैं, और इस तमाम सूरत हाल में ये फंडिंग केस का मामला चलता रहा कि अभी से नहीं है, काफ़ी अरसा हो गया ये केस चल रहा है। तो बारहा जितने भी उनके वफाकी वज़रा हैं उन्होंने ज़मीनी हक़ाइक़ से उनको लाइल्म रखा और ये तासुर देने की कोशिश की कि इलेक्शन कमीशन जो है वो एक पोजीशन लिए हुए है तहरीक इंसाफ के खिलाफ और तहरीक इंसाफ के खिलाफ खड़ा हुआ है, हालांकि ज़मीनी हक़ाइक़ कुछ और होते हैं और वज़ीर आज़म साहब को उसके बारे में पता नहीं होता। देखिए, अगर वज़ीर आज़म साहब इतने भी बाखबर नहीं है कि उनको इन चीज़ों का नहीं पता, तो मेरे ख्याल में फिर तो वो इस पोजीशन के लिए क्वालिफाई नहीं करते। वफाकी वज़रा से ज़्यादा रिसोर्सेज वज़ीर आज़म के पास होती हैं, मुल्क की हर एजेंसी उनके अंडर है, हर इदारा उनके अंडर है। तो वो तो फिर अगर वो वज़रा से किसी बात के ऊपर वो धोखा खा रहे हैं, तो मेरे ख्याल में उनका दिल खुद ही होगा कि मैं समझना ही नहीं वो चाहते होंगे। और जहाँ तक ये ताल्लुक है, इलेक्शन कमीशन का ताल्लुक है, मेरा नहीं ख्याल कि कोई वज़ीर उनके हवाले से कोई ख़ास मौक़िफ़ वज़ीर आज़म साहब के सामने जाके रखता होगा, जिसकी वजह से उनके दिल में कोई बददिली आती होगी इलेक्शन कमीशन के लिए। वुज़रा की नाअहली अपनी जगह पे, लेकिन सर अगर आज़म सवाती साहब के बयानात को भी देखा जाए, जिस तरह से उन्होंने कहा कि इदारे को आग लगा देनी चाहिए, ये लोग तो किसी तौर पे सही नहीं हैं, ये हमारे खिलाफ खड़े हुए हैं, तो ये भी तो था सारा मंजर अब आपके सामने। बिल्कुल मैं एग्री करता हूँ। मैं वो यही कह रहा हूँ कि वुज़रा तो उनके हवाले से कह रहे हैं, लेकिन वज़ीर आज़म को हम ये बेनिफिट ऑफ डाउट नहीं दे सकते कि वुज़रा ने उनका ज़हन खराब किया है। वज़ीर आज़म खुद बाशऊर हैं, वो लीडर हैं, वो उन्होंने फैसले करने हैं। वो वुज़रा के कहने के ऊपर अगर ज़हन साजी अपनी करेंगे तो फिर तो उनके लिए मसाइल पैदा होंगे। जहाँ तक इलेक्शन कमीशन का ताल्लुक है, आज़म स्वाति साहब ने बड़ा अनफॉर्चुनेट बयान दिया, दीगर चीज़ें भी हमने देखी, लेकिन जो इलेक्शन कमीशन का अपना रवैया है, वो तो एक प्राइमरी स्कूल का बच्चा भी देख सकता है कि इलेक्शन कमीशन जब पीटीआई का मसला आता है तो उनकी फुर्तियां देखने वाली होती हैं। जब कोई और मसला होता है तो वो उस पर चुप कर जाते हैं। इसी इलेक्शन कमीशन के बाहर मौलाना और मरियम ने क्या क्या इल्जामात नहीं लगाए थे इलेक्शन कमीशन के ऊपर, किस किस्म की बातें की थी। पूरा वो कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने आरटीएस बैठा के इमरान खान को सेलेक्ट कर लिया। तो क्या वो कौन से इलेक्शन कमीशन के ऊपर इस तरह के इल्जामात लगाते हैं? इंडिया के या बंगाल के या नेपाल के? तो उस हवाले से तो इलेक्शन कमीशन की कोई अपनी तौहीन उनको महसूस नहीं होती। इलेक्शन कमीशन ना ही उनको कॉल करता है, ना ही उनकी स्क्रूटनी करता है। तो इलेक्शन कमीशन के भी जो है ना, वो कुछ ऐसे मसाइल हैं जिसके ऊपर फिर लोग बातें करते हैं। हमने ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के मसले पे भी देखा कि इलेक्शन कमीशन के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से उस तरह के सहाफियों की वीडियोस रीट्वीट हो रही थी जो मसलसल इमरान खान को टारगेट करते हैं, जो ये कहते हैं कि पूरा अमल ये फ्रॉड है, जो वोटिंग मशीन को फ्रॉड कहते हैं, वो रीट्वीट्स कर रहा था इलेक्शन कमीशन। जब इलेक्शन कमीशन इस तरह की बातें करेगा तो फिर ऑब्वियसली उसके ऊपर सवाल उठेंगे। तो इतने मासूम तो नहीं है इलेक्शन कमीशन वाले भी, लेकिन ऑब्वियसली वो आईनी इदारा है और वही इदारा है, उसी ने इलेक्शन करवाने हैं और हुकूमत का फर्ज बनता है कि जो सहूलतें उसको देनी चाहिए उसको दी जाएं और उसके साथ मिलकर काम करे ताकि ये जो सारा सिस्टम है ये चल सके। सही सर, बिल्कुल तमाम जमातों की रिपोर्ट्स पब्लिक भी होनी चाहिए, तमाम जमातों की सिक्योरिटी का अमल भी होना चाहिए। ये बताइएगा कि फॉरेन फंडिंग के केस के बाद पाकिस्तानी सियासत पर क्या मुमकिन असरात देख रहे हैं? मुझे नहीं लगता कि इस केस के कोई ज्यादा असरात होंगे। इस वक्त जो पाकिस्तानी सियासत के ऊपर असरात हैं वो दीगर चीजों के हैं। अब गवर्नेंस के मसाइल हैं, महंगाई के मसाइल हैं। तो अगर होता ना कि हुकूमत बिल्कुल बेहतरीन तरीके से चल रही होती और आवाम बिल्कुल हुकूमत की साइड के ऊपर होती, तो ये फॉरेन फंडिंग का जो मसला था मेरे ख्याल में उस वक्त हम कह सकते थे कि ये एक नई चीज, एक बहुत बड़ा मसला आ गया है, सारी चीजें ठीक जा रही थी। हुकूमत के तो दीगर मसाइल भी बहुत ज्यादा है, आपको पता है, महंगाई का मसला है, उनकी गवर्नेंस का मसला है। अभी केपीके के जो इंतखाबात हुए, उन इंतखाबात में जो उनकी कारकर्दगी थी वो बहुत बड़ा मसला है। सबसे बड़ा मसला इस वक्त जो तहरीक इंसाफ है उसको चलाना किस तरह है, किन लोगों ने उसको आगे लेके जाना है। जो सियासी बाजू थे इमरान खान के, जहांगीर तरीन हो गया या अलीम खान साहब हो गए, जब से वो गए हैं पीछे जो है वो सारे रैम्बो टाइप उनके रह गए हैं। वुज़रा भी और वो दीगर एमएनएस वगैरह भी जो बयानात तो बहुत देते हैं, बातें तो बहुत करते हैं, लेकिन ऑन द ग्राउंड जो सिचुएशन है वो केपीके में हमने देख ली। सही, बहुत शुक्रिया अतर काज़मी साहब, आप हमारे साथ रहे, आपके तज्जिए का। और फॉरेन फंडिंग केस के जो फैसले हैं वो तो आ जाएंगे, इलेक्शन कमीशन का लाहे अमल भी वाज़ेह हो जाएगा, क्या होता है क्या नहीं होता। लेकिन बहुत से इंतज़ामी मसाइल का सामना है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए चैलेंजिंग बने हुए हैं। नाज़रीन, ब्रेक पर जा रहे हैं, वापस आएंगे तो ज़रा बात करेंगे। सिंध में जमात इस्लामी धरना दिए बैठे है, 8वां रोज़ है, मुज़ाकरात होंगे भी या नहीं होंगे, क्या सिचुएशन बनती है, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। सिंध असम्बली के बाहर एहतजाजी धरना जो है वो 8वें रोज़ भी जारी है। जमात असम्बली धरना दिए हुए है और इस तमाम सूरत हाल पर और बल्दियाती एक्ट के खिलाफ ये धरना है। इस पर गुफ्तगू करने के लिए जनाब अजीम चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तज्ज़ियाकार हैं। अजीम चौधरी साहब, सिंध असम्बली के बाहर जमात इस्लामी का धरना 8वें रोज़ में दाखिल हो चुका है। बल्दियाती एक्ट के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट में दरख्वास्त भी दायर करा दी गई है। क्या सूरत हाल देख रहे हैं, क्या नज़र आ रहा है आपको? बहुत शुक्रिया आपका। मैं खुद चूँकि लोकल बॉडीज़ का हिस्सा रहा हूँ लाहौर में, मैं जानता हूँ ये क्या मामलात हैं। कोशिश करूँगा ब्रीफली आपके सामने रख सकूँ। 1979 में एक एक्ट आया था जिसके तहत कराची में पहले मेयर जो थे वो बने थे अब्दुस्तार अफगानी साहब, और उनको हटा दिया गया था सेक्शन 29 के तहत। और उस वक्त कमिश्नर के पास इख्तियार था कि वो बल्दिया को मुअत्तल कर सकता था। गैर कानूनी है ये नहीं होना चाहिए। फिर 2001 में जो ऑर्डिनेंस आया मुशर्रफ साहब ने दिया, उसका थीम ये था कि मरकज़ पैसे सूबों को देगा और सूबे शहरों की ज़रूरत और शहरों की आबादी और शहरों की कमाई के हवाले से पैसे वहाँ तकसीम करेंगे। कराची शहर तो पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है और सबसे ज़्यादा रेवेन्यू वहाँ पैदा होता है, और वहाँ की बल्दिया के पास सबसे कम पैसे दिए जाते हैं। और सिंध हुकूमत की ये कोशिश है कि वो पॉलिटिकली जो वैक्यूम वहाँ क्रिएट हुआ हुआ है, MQM 4-5 हिस्सों में तकसीम हो चुकी है, PTI के कब्जे में अब शहर नहीं है, तो वो कराची शहर को कब्जा कर लें इस सूरत में कि तमाम इख्तियारात उनके पास हों, और मेयर अगर हो भी तो बेबस हो, और कोशिश करेंगे कि मेयर उनका बने जो नामुमकिन नज़र आता है। इस हवाले से जमात इस्लामी चूँकि 2 दफ़ा कराची शहर की मेयर रह चुकी है, वो जानती है इस सारी सूरत हाल को। और उस ज़माने में जो उन्होंने काम किए वो बहुत बड़े काम थे। नेमतुल्लाह खान साहब के ज़माने में तो बिलियंस ऑफ रुपीस का काम हुआ, और ये जितने ब्रिजेस वहाँ नज़र आते हैं, इनकी इब्तदा तभी हुई थी। उस हवाले से जमात इस्लामी अपने वो साख को जो खो चुकी थी उसको बहाल करने के लिए अब इस काम में जुट गई हुई है। और वहाँ पर वो जो नईमुर रहमान साहब उनके अमीर हैं, वो काफ़ी मुतहरक हैं और उन्होंने लोकल बॉडीज़ की तैयारी कर रखी है। लेकिन लोकल बॉडीज़ का फ़ायदा तब होगा जब मेयर के पास और बल्दिया के पास पैसे होंगे और इख्तियारात होंगे, सफाई होगी, कूड़ा उठाने का काम होगा। उस कूड़ा उठाने के काम में भी बल्दिया को पैसे मिलते हैं, मुख्तलिफ कंपनीज वो कूड़ा उठाती हैं, पैसे देती हैं सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के हवाले से। और बाकी जो शहर के मामलात हैं, प्रॉपर्टी टैक्स के तमाम मामलात बल्दिया के होते हैं, लेकिन सूबाई हुकूमत इकट्ठा करती है और उसमें से कुछ पैसे वो रख के बाकी बल्दिया को दे देती है। कराची की म्यूनसिपलिटी बहुत बड़ी है और वहाँ की कमाई भी बहुत ज़्यादा है, और हुकूमत की तरफ से ग्रांट भी होती है। फिर वहाँ पर टैक्स, चूँकि बाकी भी पूरे मुल्क का टैक्स वहाँ सबसे ज़्यादा इकट्ठा होता है, उस हवाले से भी उनको पैसे मिलते हैं। वो ठीक कर रहे हैं ये धरना, चूँकि ये मेयर को बेख्तियार बनाना चाहते हैं। और आप देखें MQM अपनी जगह पर चीख पुकार कर रही है, जमात इस्लामी इस शदीद मौसम में वहाँ कैंप लगा के बैठी है, PTI भी कुछ ना कुछ करना चाहती है, लेकिन PTI का तो अल्लाह बेचारा हाफिज है, अल्लाह उन पर रहम करे, अल्लाह उन पर बहुत ज़्यादा रहम करे। उनको तो लोगों ने बहुत बुरा उनके साथ सलूक करना है। यही हाल पीपल्स पार्टी का है। उनकी करप्शन का गढ़ कराची वो बनाना चाहते हैं, जो इंटीरियर सिंध था जो अब उनके हाथों से वैसे ही निकलता चला जा रहा है। इस हवाले से मैं समझता हूँ कि कराची शहर को कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 140A तहत के तहत पूरी तरह मकामी हुकूमत मिलनी चाहिए, जो टैक्स लगाने का इख्तियार रखती हो और टैक्स खर्च करने का इख्तियार रखती हो। अच्छा अजीम चौधरी साहब, आपने MQM की बात की। MQM भी एक स्टेक होल्डर है कराची शहर में, और जिस तरीके से आपने कहा कि वो मुख्तलिफ हिस्सों में बढ़ चुकी है, लेकिन वो इसके खिलाफ बातें कर रही है, इस एक्ट के खिलाफ, लेकिन उन्होंने कोई एहतजाज की कॉल नहीं दी, बल्कि बड़ा हल्के हल्के अंदाज में सिर्फ तनकीद कर रहे हैं। इसी तरह PSP भी मुस्तफ़ा कमाल साहब आके एक तकरीर कर देते हैं हफ्ते बाद, लेकिन जमात इस्लामी के साथ वो इस एहतजाज में कहीं खड़े हुए नजर नहीं आए। देखिए, फारूक सत्तार खुद मेयर रहे और मुस्तफ़ा कमाल भी मेयर रहे, वसीम भी मेयर रहे, उनके 3 मेयर हैं। और उन तीनों मेयर्स के ज़माने में जो काम हुआ वो आप सबके सामने है। ये जो है PSP वाले मुस्तफ़ा कमाल, इनके दौर में काम हुआ, लेकिन वो सारे का सारा काम परवेज़ मुशर्रफ की बदौलत ही हुआ था। वो काम जो नेमतुल्लाह छोड़ के गए थे, मुस्तफ़ा कमाल ने वो पूरे किए थे। लेकिन अब ये चूँकि 5 हिस्सों में तकसीम है, एक अल्ताफ़ का है, एक आमिर का है, एक MQM है, एक हकीकी है, एक फलाना है, एक PSP है, पता नहीं क्या क्या अब वहाँ हो चुका हुआ है।
ان کے اکٹھے ہونے کے امکانات ابھی تو کوئی نہیں ہے، پتہ نہیں مستقبل میں ہو سکتے ہیں کہ نہیں ہو سکتے۔ ان کی دلچسپی یہ ہے کہ وہ وفاق کی حکومت میں شامل ہیں اور صوبائی حکومت میں اب ان کا کوئی حصہ نہیں ہے، تو وہ اس طرح سے کراچی کے معاملات پہ گرفت حاصل نہیں کر سکیں گے۔ مجھے یوں نظر آتا ہے کہ کراچی کی سب سے بڑی لوکل باڈیز کے معاملات میں سٹیک ہولڈر جماعت اسلامی ہی ہوگی۔ اچھا سر، یہ فرمائیے گا کہ ایک راستہ ہوتا ہے مذاکرات کا راستہ، کیونکہ 8 روز ہو چکے ہیں اس احتجاجی دھرنے کو بھی، اور سردی بھی ہے اور وہاں پر بچے بھی، خواتین بھی، بہت سے لوگ آئے بیٹھے ہیں۔ کیا پاکستان پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی اور دیگر احتجاجی جماعتوں کو مذاکراتی عمل کی دعوت دے گی؟ کیا آپ کو ایسا لگتا ہے، بالخصوص جماعت اسلامی کو جو دھرنا دیے بیٹھے ہیں؟ ہر صورت میں مذاکرات ہوں گے، کوئی صورت ہی نہیں ہے کہ نہ ہو۔ سعید غنی صاحب کئی دفعہ یہ کہہ چکے ہیں کہ موجود ہوتی ہے گنجائش بہتری کی، وہ اتنی بہتری چاہتے ہیں جس میں پھر پیپلز پارٹی کو فائدہ ہو۔ جو دوسری سیاسی تنظیمیں ہیں وہ یہ چاہیں گی کہ صوبائی حکومت کے معاملات جو ہیں ان کی حد سے کراچی کو باہر نکال دیا جائے، اور اگر وہ اس میں کامیاب ہو جائیں گی تو پیپلز پارٹی سندھ میں جو انٹیریئر سندھ تک تو رہے گی، کراچی شہر سے وائپ آؤٹ ہو جائے گی، اور مذاکرات تو بہرحال ہوں گے، اس کے بغیر بات آگے ہونی نہیں ہے۔ انتخاب ہی نہیں ہو سکے گا اگر مذاکرات نہیں ہوں گے تو۔ صحیح سر، احتجاجی جماعتیں بار بار یہ بات دہرا رہی ہیں کہ یہ جو قانون ہے یہ آئین سے متصادم ہے۔ مسئلہ کہاں پر آ رہا ہے؟ کیونکہ صوبائی حکومت لسانی وجوہات پر تمام اداروں کو کنٹرول کرنا چاہتی ہے، یہ احتجاجی جماعتوں کی طرف سے کہا جاتا ہے، جبکہ پیپلز پارٹی یہ بار بار کہتی ہے جی کہ کوئی آئین کے خلاف بات نہیں کی جا رہی اور یہ اکثریت کا فیصلہ ہے اور ہم تجاویز کے لیے بھی تیار ہیں۔ مسئلہ کہاں پر ہے؟ مسئلہ ہے قانون پر عمل درآمد کا، آئین پر پابند رہنے کا۔ پاکستان کا آئین پارلیمانی آئین ہے، وہ مقامی حکومت کی بات کرتا ہے جس کو ٹیکس لگانے کا اختیار ہے 140A آرٹیکل کے تحت۔ اسی طرح صوبائی حکومت دوسری حکومت ہے اور وفاقی حکومت تیسری حکومت ہے۔ تو 3 حکومتوں کی جو ٹیئر ہے اس میں یہ چاہتے ہیں کہ نیچے والی جو حکومت ہے، مقامی حکومت، اس کے اختیارات کو غصب کر لیا جائے، جو بہت ہی غیر مناسب ہے، نہیں ہونا چاہیے۔ اور صرف جھگڑا بھی اسی بات پہ ہے کہ اگر اس کے اختیارات غصب کر لیے جائیں، جہاں سے ٹیکسیشن ہونی ہے اور پرٹیکولرلی پراپرٹی ٹیکس ہونا ہے، موٹر وہیکل ٹیکس ہونا ہے، روڈ ٹیکس ہونا ہے، اسٹریٹ ٹیکس ہونا ہے، اسٹریٹ لائٹ ٹیکس ہونا ہے، یہ پانی کا ٹیکس ہونا ہے، پانی کی سپلائی ہونی ہے، یہ تمام چیزیں سیاسی حربے کے طور پر استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، باوجود اس کے کہ تعلیم بھی لوکل باڈیز نے ہی دینی ہوتی ہے۔ صوبائی حکومت سے یہ معاملہ سنبھالے بھی نہیں جا سکتے، اور یہ بے جا ضد ہے سیاسی گین کے لیے جس میں پیپلز پارٹی کو شکست ہوگی۔ اچھا عظیم صاحب، یہ بھی فرمائیے گا کہ گورنر سندھ نے بھی اس پر دستخط کرنے سے بل پر انکار کر دیا ہے، اور نظر ثانی کا بھی کہا، انہوں نے بہت سے اعتراضات بھی اٹھائے کہ جو 140A ہے اس کے اوپر بھی انہوں نے اعتراض اٹھایا، میئر اور چیئرمین کی جو سلیکشن ہے انہوں نے کہا یہ بھی خفیہ بیلٹ کے ذریعے سے نہیں ہونی چاہیے، اور انہوں نے ٹاؤن سسٹم کے اوپر بھی اعتراض اٹھایا۔ لیکن پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ MQM کے میئر بھی اور جماعت اسلامی کے میئر بھی وہ ٹاؤن سسٹمز کے تحت کام کر چکے ہیں، تو اب مشرف دور میں وہ کام کر چکے ہیں، تو اب کیوں احتجاج کر رہے ہیں؟ پہلے بھی تو کرنا چاہیے تھا۔ یہ تمام جو اس پہ اعتراضات ہیں یہ سیاسی بنیادوں پہ کیے جا رہے ہیں۔ عمران اسماعیل صاحب کے پاس اگر وہ بل دوبارہ پاس ہو کے چلا جائے تو وہ اس کو روک نہیں سکتے، وہ خود بخود نافذ العمل ہو جائے گا۔ لیکن قانون تو وہ ہوتا ہے جس کو پبلک مانے اور پبلک اس پر عمل کرے۔ کراچی شہر کے لوگ پیپلز پارٹی کے بنائے ہوئے اس بلدیاتی قانون کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، پرٹیکولرلی فار کراچی۔ اس حوالے سے وہ جو پولیٹیکل گمکس اور پولیٹیکل گیم ہو رہی ہے اس میں لے دے کے معاملات طے ہوں گے۔ پیپلز پارٹی کو اپنے ہاتھ سے کچھ چیزیں چھوڑنی ہوں گی اگر وہ سندھ پر حکومت کرنا چاہتی ہے۔ کراچی اب بہت بڑا شہر ہے، قومی اسمبلی، صوبائی اسمبلی اور بلدیات کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہے، ادروائز بھی بہت امپورٹنٹ ہے، اور کراچی شہر کی پالیٹکس پاکستان کی پالیٹکس میں بالکل منفرد ہوتی ہے۔ وہاں کا میئر بے شمار اختیارات کا مالک ہوتا ہے۔ اس حوالے سے تمام سٹیک ہولڈرز اپنی اپنی بولی بولیں گے، الٹیمیٹلی میز پہ بیٹھنا پڑے گا، ادروائز انتخاب نہیں ہو سکے گا۔ لیکن سپریم کورٹ کی رولنگ آ چکی ہوئی ہے کہ یہ انتخاب کرایا جائے، اگر یہ انتخاب نہیں کروایا جائے گا 140A کے تحت تو یہ وائلیشن آف کانسٹیٹیوشن ہوگی اور اس کی سزا ہے۔
صحیح. عظیم چودھری صاحب, ٹائم تھوڑا رہ گیا میرے پاس, آپ سے آخری پوائنٹ لینا چاہوں گا کہ جماعت اسلامی جو ہے اپنے احتجاج کا دائرہ کار صوبے کے دیگر شہروں تک لے کے جانے کی بات کر رہی ہے, کیا یہ کارگر ثابت ہو سکے گا؟ مجھے اس بارے میں کوئی اندازہ نہیں کہ ان کی حکمت عملی کیا ہے اور وہ کیسے لے کے جائیں گے اور اس کے نتائج کیا ہوں گے. مجھے اس بارے میں کوئی خاص علم نہیں ہے. اس کے لیے بہتر ہے جماعت اسلامی کے کسی صاحب سے آپ رابطہ کر لیں. صحیح. لیکن سر یہ بھی فرمائیے گا کہ پیپلز پارٹی جو بار بار اکثریت کی بات کرتی ہے اور اکثریت کی بنیاد پر قانون پاس کروانے کی بات کی جا رہی ہے, اور وہ یہ بھی کہہ رہی ہے کہ ہمارے جو ہے بہت زیادہ اکثریت ہے سندھ اسمبلی کے اندر اور جماعت اسلامی کے پاس نہیں ہے, تو اکثریت کا فیصلہ ماننا چاہیے. سر, اس رجحان کے اوپر آپ سے پوائنٹ آف ویو لینا چاہوں گا کہ یہ رجحان کیوں بڑھتا چلا جا رہا ہے کہ اپوزیشن کو بالکل دیوار کے ساتھ لگا دیا جائے, اور اگر ہم دیکھیں تو یہی رجحان ہمیں اپنے پارلیمان قومی اسمبلی کے اندر بھی نظر آیا. اگر فائنانس بل کی بات کریں, اس سے پہلے بھی جتنے بل پاس کیے گئے, تو یہ کیوں عام ہوتا جا رہا ہے؟ آپ دیکھ رہے ہیں اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں. حکومت کی ریٹ ختم ہوتی چلی جاتی ہے. حکومت کی ریٹ ختم ہونے کے بعد حکومت کی بے بسی کا عالم یہ ہے کہ وفاقی حکومت تو مہنگائی اور بے روزگاری کے چکر سے نہیں نکل سکی, صوبائی حکومت باقی معاملات سے نہیں نکل سکی. ان کو چاہیے, سب کو چاہیے کہ وہ قانون پر عمل درآمد کریں اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ آج یہ جیتے ہیں کل کوئی دوسرا جیتے گا. اگر آپ اکثریت کی بنیاد پر فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو یہ قانون جو بنائے جاتے ہیں یہ مفاد کے حوالے سے نہیں ہونے چاہیے, یہ پبلک کے مفاد کے حوالے سے ہونے چاہیے. لوگ قانون کے لیے نہیں ہیں, لوگوں کے لیے قانون بنایا جاتا ہے, اور اگر لوگوں کو قانون سے کوئی فائدہ حاصل نہ ہو سکے اور وہ ان کے مفادات کا تحفظ نہ کر سکے تو لوگ ایسے قوانین کو اٹھا کے پھینک دیتے ہیں. جو کچھ قازقستان میں ہوا ہے وہ ہمارے سامنے ہے, ابھی کل ہی کی بات ہے. بہت شکریہ عظیم چودھری صاحب. اور عوام کے لیے قانون بنانے چاہیے کہ ان کی فلاح و بہبود ان کے اندر پنہاں ہو, اور اپنے مفاد کو مقدم رکھنے کے بجائے بلکہ عوامی مفاد کو مقدم رکھنا بہت ضروری ہے. اور دیکھنا یہ ہے کہ جماعت اسلامی کا جو دھرنا ہے وہ دیگر صوبے کے شہروں تک جاتا ہے اور کیا تدبیر اختیار کی جاتی ہے جماعت اسلامی کی جانب سے, آنے والے وقتوں میں پتہ چل جائے گا. بریک لے رہے ہیں ناظرین, واپس آئیں گے تو ذرا ہیلتھ سیکٹر کے حوالے سے بھی بات کریں گے کہ ہیلتھ پالیسی ہمارے ہاں کیا ہے اور کہاں پہ فقدان نظر آ رہا ہے. ویلکم بیک جی ناظرین. صحت کے مسائل بہت زیادہ عام ہوتے جا رہے ہیں پاکستان میں, اور صحت پالیسی کا بھی ہمیں فقدان نظر آتا ہے. حکومت اعلانات بہت زیادہ کرتی ہے اور صحت کارڈ کی بھی تقسیم بہت زیادہ ہو رہی ہے, لیکن ان کی افادیت کیا ہے اور پرائیویٹ اور پبلک سیکٹر جو ہسپتال ہیں کس طریقے سے کام کر رہے ہیں, اس پر گفتگو کرنے کے لیے جناب یاسر خان نیازی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں ڈاکٹر اکبر نیازی ٹیچنگ اسپتال کے, اور ہیلتھ اسپیشلسٹ بھی ہیں. یاسر صاحب بہت زیادہ شکریہ. سر, اومیکرون کا ویریئنٹ بھی آ چکا ہے اور کرونا بھی ہے, موسمیاتی تبدیلیوں کے زیر اثر مختلف قسم کی بیماریاں بھی منظر عام پر آ چکی ہیں, اور آئے روز ہم ایک نئی بیماری کو دیکھتے ہیں اور ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ کب کس ٹائم کوئی نئی بیماری آ جائے. آپ کیا سمجھتے ہیں ہیلتھ اسپیشلسٹ ہوتے ہوئے, ایک ہسپتال کے مینیجنگ ڈائریکٹر ہوتے ہوئے, کہ پاکستان میں ہمارے جو ہسپتال ہیں وہ اتنے تیار ہیں کہ وہ اس طرح کی بیماریوں سے اور لوگوں کو نجات دلانے کے لیے اچھے طریقے سے کام کر رہے ہیں؟ دیکھیں جی, اگر آسان سا جواب ہے تو وہ تو ہے نہیں. اچھا, کووڈ نے ایک چیز وہ کی, ہمیں ایکسپوز کر دیا ہمارے ہیلتھ کیئر سسٹم کو, نہ صرف پاکستان میں بلکہ عالمی طور پر اس نے اس بات کا کیا. اور اگر کوئی سلور لائننگ, اگر کوئی چیز ہم مثبت کرونا میں دیکھیں تو وہ یہ تھی کہ ایک دفعہ پھر ایک فوکس جو ہے وہ ہیلتھ کیئر ڈلیوری کے اوپر آیا, کیونکہ دنیا اور پاکستان خاص طور پہ ہم بالکل غیر متوقع طور پر ہم پریپیئرڈ نہیں تھے, ہم تیار نہیں تھے اس قسم کو وبا کو. اللہ میاں نے ابھی تک ہماری صحیح فیصلے گورنمنٹ نے وقتی طور پر لیے اور اس کے لحاظ سے تو ہم تھوڑا سا بہتر پرفارم کر گئے, لیکن اگر وہ پریشر جو یورپ میں یا اس میں ہمارے ہیلتھ کیئر سسٹم پر آتا تو شاید ہمارے لیے بہت ساری مشکلات پیدا ہو سکتی تھی. دیکھیں جی, ہمارے پاس ایک سب سے بڑی یہ ہے کہ ہمارے پاس اویئرنیس, جسے آگہی جو ہے ہیلتھ کیئر ایشوز کے اوپر نہیں ہے. ہم اپنی تدابیر نہیں لیتے. اومیکرون اس وقت جو ہے ایک عجیب سا اس کے اوپر ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ اتنا سخت نہیں ہے اس میں, لیکن ہمیں اس بات کو دیکھنا چاہیے کہ اس وقت امریکہ میں 300% کیسز آف انفیکشنز جو ہے انفیکشنز بڑھ چکے ہیں. ہاسپٹلائزیشن از اپ 90%. تو یہ ان لوگوں کے لیے شدید نہیں ہے جنہوں نے
بوسٹر لگوائے ہوئے ہیں, ویکسینیشن ہے, اور جو سوشل ڈسٹینسنگ اور جو ہمارے ایس او پیز ہیں ان کو فالو کر رہے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اس کو فالو چھوڑ دیا جائے اور ہم کے جی, تو یہ ایک بہت بڑا خطرہ ہمارے پر وہ ہے. انفیکشن ریٹ اس وقت پورے پاکستان کے 2.8 سے زیادہ ہو چکا ہے. کئی شہروں میں, کراچی اور لاہور میں تو مزید کیا نام ہے ریٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے, اور خدا نہ خاصہ یہ لوڈ ہمارے ہاسپٹلس میں آنا شروع ہو گیا تو ہمیں پھر مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اچھا یاسر صاحب, میں نے سوال میں یہ بھی پوچھا, ہم نے اومیکرون کو اسپیسیفک نہیں دیکھا. اومیکرون کے بارے میں ہم ڈسکشن کر رہے ہیں, بہت زیادہ کر رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ہاں بہت سی بیماریاں ہیں. کڈنی کے بہت زیادہ ایشوز سامنے آ رہے ہیں, ہیلتھ ڈیزیز جس میں ہم ہارٹ ڈیزیزز کی بات کرتے ہیں وہ بہت زیادہ ہیں, انفلوئنزا بہت زیادہ ہے, اور بچوں کی بیماریاں بہت زیادہ ہیں, لیکن ہمیں ان کا بہت زیادہ فقدان نظر آتا ہے اسپتالوں میں. اب تو اومیکرون آ چکا ہے, وہ اس کا زیادہ پریشر ہے, لیکن یہ بیماریاں پہلے سے موجود ہیں, ان کا بھی فقدان ہے. کیوں؟ بالکل. دیکھیں جی, سب سے پہلی تو چیز ہے کہ ہمیں بیسٹ علاج جو ہے وہ پریونشن ہے. ہم پریونٹیو میڈیسن کی طرف نہیں آتے, ہم پریونشن کی طرف نہیں آ رہے. ہم نے لوگوں میں آگاہی نہیں پیدا کرتے. اور پھر دوسری چیز جو آتی ہے وہ ہے ارلی ڈیٹیکشن, کہ آپ جتنے جلدی آپ کو سمٹمز آئیں تو آپ ڈاکٹر سے یا ہسپتال سے رجوع کریں. ہمارے ہم کمیونٹی کے اندر ایک وہ ہے کہ جب بالکل آخری لمحہ ہوتا ہے نا تو پھر ہم ڈاکٹر کے پاس پہنچتے ہیں اور ہم ڈاکٹر کو کہتے ہیں کہ جی اب علاج کیجیے. عمومی طور پہ تو یہ ہوتا ہے کہ گھروں میں علاج شروع ہو جاتا ہے, وہ ہم ٹوٹکے کرتے رہتے ہیں, دیسی ٹوٹکے کرتے ہیں, کبھی کسی سے پوچھ لیا. یہ بہت ہی خطرناک رجحان ہے. ہمیں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ پریونشن. دیکھیں ہمارے پاس ہیریڈیٹری ڈیزیزز کے بہت وہ ہے. ہمارے پاس ہمارا لائف سٹائل, ہمارے نیوٹریشن جو ہے, ہم اس کے انٹر امیون سسٹم, ہمارے انٹر میریجز جو ہمارا کلچر ہے جہاں پہ ہم خاندان کے اندر وہ ہوتی ہیں, اس کی وجہ سے امیون سسٹم بہت بڑی طریقے سے افیکٹ ہوتا ہے. پھر یہ ہے کہ ہم نے ہیلدی لائف سٹائل, ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں ہم کہیں پر بھی لوگوں کو, بچوں کو ہیلتھ کے بارے میں کوئی آگاہی نہیں دیتے. تو ہم ابتدا تو ہماری وہاں سے ہونی چاہیے کہ اٹ شوڈ بیکم ہمارے جو کرکلم ہے, اور خاص طور پہ جب سنگل نیشنل کرکلم آپ ڈیولپ کر رہے ہیں تو وہاں پہ ان چیزوں کے تدارک کا بھی اور آگاہی کا بھی ایک نظام ہونا چاہیے, اور اس کو سلیبس کا حصہ بنانا چاہیے, اور تاکہ ہمیں اسکول کے لیول سے بچپن سے ہی لوگوں کو اس طریقے سے ٹرین کیا جائے. کیونکہ دا چیپسٹ, سب سے سستا اور سب سے اچھا علاج پریونشن ہے, کہ بیماری ہوئی نہ. لیکن انفارچونیٹلی ہماری ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کیونکہ ہمارے پاس پالیسی نہیں رہی. ابھی بھی ہیلتھ, آپ نے اپنے انٹروڈکشن میں بھی کہا کہ ایک ہیلتھ پالیسی, فیکٹ بیسڈ ہیلتھ پالیسی کا فقدان ہے, ہمارے پاس نہیں ہے. ہب ہیزٹ ہے. آپ کے حکومتی پالیسیز کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ حکومت نے بڑے اعلانات کر رکھے ہیں جی کہ ہم ہیلتھ کے شعبے کو, جب وہ حکومت میں آئے تھے تب بھی انہوں نے کہا جی کہ ہم ہیلتھ کو بہت زیادہ امپورٹنس دیتے ہیں, اور ابھی ان کی پالیسی کو, صحت عامہ کی پالیسی کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ اور جو سرکاری اسپتالوں میں, پرائیویٹ سیکٹر پہ تو آتا ہوں, لیکن پہلے سرکاری اسپتالوں کی بات کرتے ہیں, کیونکہ عام آدمی جو ہے وہ سرکاری اسپتالوں کو دیکھیں. ہم نے ٹائٹلز تو بہت رکھے, ہم نے MTI لانچ کر دیا, ہم نے بہت ساری چیزیں کی, لیکن اس کا پریکٹیکلی کیا رزلٹ آ رہا ہے اس وقت تو نظر نہیں آ رہے. دیکھیں جی, اس وقت دنیا میں دیکھا جائے تو پرائیویٹ سیکٹر کی مدد کے بغیر ہیلتھ کیئر کو ٹیکل کرنا بہت مشکل ہے, اور ہیلتھ کے, اور اس کے لیے آپ کو ایک پالیسی چاہیے. ہمارے پاس جی چند آپ کے سامنے میں فیکٹس رکھوں گا. حقیقتاً یہ ہے کہ ہمارے پاس بیڈ اسٹرینتھ جو WHO کہتا ہے پر 10,000 پیپل شوڈ بی 5 بیڈس پر 10,000 پیپل, ہم 0.6 پر ہیں. ہمارے ہاں تو ایک بیڈ پہ 3-4 مریض ہوتے ہیں. 0.6 ہے نا جی, وہ کر کے تو ہمارے پاس نہ ہے. ڈاکٹر کی ایک ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں میڈیکل پروفیشنل ڈینسٹی, اس میں جو ہیلتھ کیئر ورکر ہوتے ہیں جیسے ڈاکٹر, نرسز, مڈ وائفز, پیرامیڈک, اس کو ملا کر تو وہ WHO کہتی ہے کہ منیمم 24 پر 1000 ہونا چاہیے. پاکستان میں 12 ہیں. پاکستان کو تقریباً اس وقت 5 لاکھ سے زائد مزید ڈاکٹرز کی ضرورت ہے. کوئی 20,000 کے قریب ہمیں ڈینٹسٹ کی ضرورت ہے, اور اگر آپ نرسنگ اور پیرامیڈک میں آئیں تو وہ تعداد بہت ہی زیادہ ہو جاتی ہے. اور پھر بھی اگر ہم ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز کی بھی بات کریں نا تو ہمارے اربن اور رورل میں بہت فرق ہے. ہمارے دیہاتی علاقوں میں اور شہروں کے اندر, یعنی آپ کی میجورٹی بھی یہ جو بیڈز ہیں, اگر آپ یہ 0.6 کو بھی لیں نا تو ان میں سے
زیادہ تر اربن میں ہوں گے، آپ کی شہری آبادی میں ہوں گے، اور بہت کم بیڈز ہیں جو اس میں ہیں. تو اس کو ایک منظم کرنے کے لیے ایک پالیسی کی ضرورت ہے، اور لانگ ٹرم پالیسی اور فیکٹ بیس پالیسی کی. ہمیں کون سی اسپیشلٹیز چاہیے، ہمیں کس قسم کے بیڈز چاہیے، اور یہ سیاسی داروں سے کہ جی 100 بیڈ کا یہاں پہ بنا دیا، آپ کے DHQ چل نہیں رہا، آپ ایک اور 100 بیڈ اوپر بنا دیں گے تو آپ اس کو کیسے ڈیلیور کریں گے؟ تو ہمیں اس کو سیاست سے بالا تر ہو کے، خاص طور پہ صحت کے شعبے کو سیاست سے بالا تر ہو کے قومی مفاد کے اندر ہمیں اس کو دیکھنا پڑے گا، اور ایک منظم طور پر ایک پالیسی دینی پڑے گی جس میں گورنمنٹ کا رول کیا ہوگا اور پرائیویٹ سیکٹر کا وہ ڈیفائن کرنا پڑے گا، اور سارے اسٹیک ہولڈرز کو ایک ساتھ بٹھا کر ایک منظم لانگ ٹرم پالیسی دی جائے گی، تو پھر جا کے ہمیں کہیں پر اس کا حل نظر آئے گا، ورنہ یہ حفاظت ہی رہے گا. صحیح. یاسر صاحب یہ بھی فرمائیے گا کہ پالیسی بہت ضروری ہوتی ہے کسی بھی نظام کو چلانے کے لیے، لیکن اس کے ساتھ اور بھی بہت سی مشکلات ہوتی ہیں. کیوں، وہ کون سی مشکلات ہیں جن کی وجہ سے جو حکومت پالیسیز بناتی ہے، چاہے وہ اعلانات کی حد تک ہی ہو، وہ ہر بار فیل ہو جاتی ہیں، اور ہمارے عوام جو ہیں یا جتنے بھی لوگ ہیں، چاہے عوام نہیں بلکہ جتنے بھی لوگ ہیں، چاہے وہ امیر ہو چاہے وہ غریب ہو، وہ صحت کا گلہ ہی کرتا ہوا نظر آتا ہے. دیکھیے جی، جو پالیسیز بند کمروں کے اندر بنے تو وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتے. جب تک آپ تمام اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ نہیں لیں گے، اور جب تک آپ اس پالیسی کے ڈیلیوری سسٹم پر بات نہیں کریں گے، تو اس وقت نہیں ہوگا. دیکھیں، ہیلتھ کیئر ایک سسٹم ہے، وہ ہسپتال کا نام نہیں ہے، وہ ڈاکٹر کا نام نہیں ہے. ہمیں ہیلتھ کیئر بنانے کے لیے RHU BHU جو ہمارے دیہی سینٹرز ہیں، رورل ہیلتھ سینٹرز ہیں، ہماری DHQ جو ڈسٹرکٹ ہیلتھ کوارٹر ہاسپٹلز ہیں، تحصیل ہاسپٹلز ہیں، اور جو ہماری ٹریشری کیئر ہیں، ان کو لنک کرنا پڑے گا، اور ہر لیول پہ جا کے ہمیں ان کو امپروو کرنا پڑے گا. اور اس لیے گورنمنٹ کے پاس اب جو ہماری جس تعداد سے ہماری پاپولیشن اور بڑھ رہی ہے، کبھی ریسورسز نہیں ہوں گی. تو اس لیے جتنی جلدی گورنمنٹ پرائیویٹ سیکٹر کا رول اس کے اندر ڈیفائن کرے گی، وہ صحت سہولت کارڈ ایک بہت بڑا اچھا انیشیٹو ہے، لیکن اگین ہمیں اس سے جو خدشات یہ ہیں کہ کیا اس کو رول آؤٹ کرنے کے لیے آپ نے میکنزم وضع کر دی ہے؟ یعنی جب آپ اتنے لوگوں میں یہ فری بانٹ دیں گے تو وہاں کے کیا وہ جب آگے کارڈ لے کر کہیں جائیں گے تو وہ ریسورسز موجود ہیں؟ حالانکہ اس کے حوالے سے بہت سے گلے شکوے بھی عوام کی طرف سے نظر آتے ہیں کہ ہم جب اسپتال پرائیویٹ تو دور کی بات گورنمنٹ میں لے کے جاتے ہیں تو وہ اسے ایکسیپٹ نہیں کرتے. بالکل، تو وہی تو بات ہے، کیونکہ آگے آپ نے کارڈ تو بانٹ دیے لیکن آپ نے آگے سسٹم نہیں بنایا. اسی طریقے سے یہ ون کمپنی اسٹیٹ لائف بیسڈ ہے، تو کیا اسٹیٹ لائف کے پاس ریسورسز ہیں اس کو اتنے لارج اسکیل پہ پھیلانے کے، اور اس کے کر کے ہم نے کیا وہ ریسورسز بنا دی اور وہ کر دیے؟ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ ایک چیز کو لے کر اس کو ٹھیک کرنے سے نہیں ہوگا. آپ کو اس کو پورے ایک سسٹم کے طریقے سے دیکھنا پڑے گا، ویو کرنا پڑے گا، اور آپ کو ہر لیول پہ، کیونکہ ہیلتھ کیئر از کنٹینیوم، پریونشن سے شروع ہوتی ہے، احتیاط سے، تدابیر سے شروع ہوتی ہے، اور علاج اور پوسٹ علاج جو ہے اس پہ جا کے ختم ہوتے ہیں. اس لیے اس کو کنٹینیوم آف ہیلتھ کیئر کہتے ہیں. تو جب تک آپ پورے کنٹینیوم پہ کام نہیں کریں گے اور آپ صرف ہسپتالوں پر یا کسی ایک شعبے میں یا انشورنس کو انٹروڈیوس کرا دیں گے، وہی ہے کارڈ، ایک سیکٹر کو آپ متعارف کرا دیں گے اور باقی تمام کو پسے پوش ڈال دیں گے تو نہیں چلے گا. یہ پھر یہ نہیں چلے گا، یہ پھر اٹس ڈوم ٹو فیل، دس از گارنٹی ٹو فیل. تو اس وجہ سے ہمارا بھی یہی خدشات ہیں اس وقت کہ دیکھیں پرائیویٹ سیکٹر آگے میں ایپیٹائٹ ہے، وہ کرنا چاہتے ہیں، لیکن پرائیویٹ سیکٹر کو آگے آنے کے لیے ایک پالیسی، لانگ ٹرم کلیئر پالیسی چاہیے ہوتی ہے جس کے ساتھ وہ کام کرے. آپ کی پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ ہر شعبے کے لیے موجود ہے، ہیلتھ کیئر کے لیے موجود نہیں ہے. بڑا بھام ہے اس کے اندر کہ ہیلتھ کیئر میں پرائیویٹ پارٹنرشپ آپ نے کیسے کریٹ کرنی ہے، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ. تو یہ ساری چیزوں کو ہمیں ایڈریس کرنا پڑے گا، اس کے جوابات ڈھونڈنے پڑیں گے، پالیسی دینی پڑے گی، تو کام آگے چلے گا. صحیح. انفارچونیٹلی یہ تمام چیزیں دیکھنے میں آ رہی ہیں، لیکن یہاں پر میں ایک اور چیز بھی، ایک اور اہم پوائنٹ بھی اٹھانا چاہوں گا کیونکہ ٹائم میرے پاس تھوڑا رہ گیا ہے. ڈاکٹرز کی تربیت کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ کیونکہ ڈاکٹروں کی تربیت، ابھی ینگ ڈاکٹرز کے اتنے مسائل سامنے دیکھنے میں آتے ہیں، جیسے NLE کے امتحان کے اوپر جتنا انہوں نے واویلا کھڑا کیا، اور اس کے بعد ابھی کوئٹہ میں احتجاج آئے، روز احتجاج ہوتا ہے، مختلف صوبوں میں آئے روز احتجاج ہوتا ہے، تو اسپتال بالکل بند ہو جاتے ہیں. تو ڈاکٹروں کی تربیت کو کہاں دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں الحمدللہ یہ اس میں کوئی شک نہیں، پاکستان کی میڈیکل ایجوکیشن آج بھی ون آف دا بیسٹ ان دا ورلڈ ہے. جی.
لیکن اگین وہ ہے کہ ایک ڈاکٹر کچھ نہیں ہے, اس کو پریفرنس چاہیے, اس کو دوسری چیزیں بھی چاہیے, اس کو ایکوپمنٹ چاہیے, اس کو نرسز چاہیے, اس کو وہ چاہیے. اور پھر یہ ہے کہ ہم پالیسی انٹروڈیوس کرا دیتے ہیں, جیسے این ایل ای جو ہے دنیا میں, اگر این ایل ای کہیں پہ اس قسم کا ایگزام انٹروڈیوس ہوتا ہے تو آپ وقت دیتے ہیں, لوگوں کو تیار کرتے ہیں. ایک اس طریقے سے نہیں آتا کہ آپ کہتے ہیں جی اگلے سال سے این ایل ای ہوگا. ایک اسٹوڈنٹ جو پچھلے 5 سال محنت کرتا آ رہا ہے, ایگزامز دیے وہ ہیں, اس کو آپ جب وہ گریجویٹ ہوا اس نے کہا نہیں ابھی آپ کا ایک اور ایگزام رہتا ہے. یہ نہیں, آپ اس کو وقت دیجئے. ایک چیز کو دیکھیں, ہم ہر چیز کو ریولوشنائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کئی چیزیں ہوتی ہیں جن میں ایولیوشن از دا بیسٹ وے, بہترین طریقہ جو ہے کہ ارتقاء کیا جائے, نہ کہ اس میں ہم ریولوشن لا کے اور ایک اوور نائٹ کرنے کی کوشش کی جائے. اسی طریقے سے اب ہمارا داخلہ پالیسی دیکھ لیں میڈیکل کالجز کے اندر, اس کے اندر بھی ایک ابہام ہے. پچھلے 4 سال میں 4 مختلف پالیسیز آئی ہیں. اب جو اسٹوڈنٹ آج ایف ایس سی میں پڑھ رہا ہے اس کو یہ نہیں پتا کہ اس کو میڈیکل کالج میں داخلہ کس طریقے سے, کس بیسس پر ملے گا یا نہیں ملے گا. وہ ایف ایس سی کا ایگزام دے رہا ہے, اس وقت جب وہ ایگزام میں اپیئر ہوا تو 60% تھی کیا نام ہے منیمم, وہ 65. جب اس نے ایگزام دے لیا تو اس کو کہا گیا نہیں جی اب 65 ہوگی. تو اس قسم کی وہی جو جب بات ہے کہ جب بھی میں بات کرتا ہوں میں یہی کہتا, ہم اسی بات کا بار بار وہ کرتے ہیں کہ پالیسی دیجئے, لانگ ٹرم دیجئے, اسٹیک ہولڈرز کو سب کو بٹھا کے ایک بند کمرے کی بجائے سب کو انوالو, جنہوں نے ڈیلیور کرنا ہے آن گراؤنڈ. صحیح, لانگ ٹرم پالیسیز کی بہت زیادہ ضرورت ہے ہیلتھ کے اندر, اور ہیلتھ کیئر کے لیے بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. صرف دعووں اور اعلانات اور وعدوں سے کچھ بھی نہیں ہوگا, بلکہ تمام اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ لے کر چلنا پڑے گا. ناظرین, ہیلتھ سیکٹر کے اوپر بات کی یاسر خان نیازی صاحب نے, بہت شکریہ ان کا. اور آپ کے لیے یہی ہے کہ پرہیز جو ہے علاج سے بہتر ہے. بیماریوں سے بچنے کے لیے آپ پرہیز کریں, اور ساتھ ہی ساتھ حکومت وقت کے لیے بھی بہت زیادہ ضروری ہے کہ وہ صحت عامہ کے لیے پالیسیوں کا اعلانات تو کر رہے ہیں, لیکن ان پالیسیوں کے اوپر عمل درآمد کروانے کی کوشش کی جائے. اور لانگ ٹرم پالیسی کے ہم بھی منتظر ہیں تاکہ جو ہمارا صحت عامہ کے مسائل ہیں اور ہمارا ہیلتھ سیکٹر ہے وہ بہتر طریقے سے آگے بڑھ سکے اور فلورش کر سکے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. کل پھر حاضر ہوں گے. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.